बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान निहायत रहने वाला। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है कि आप जहाँ रहें खुश आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें, आमीन। और अभी जो मैंने वीडियो बनाने वाली हूँ, जिस टॉपिक पे मैं बनाने वाली हूँ, आप लोगों ने थंबनेल से देख लिया है। और अभी एक वीडियो भी आई थी और उस वीडियो को देखकर मैंने सोचा कि चलो जी मैं भी इस पे बात करती हूँ, क्योंकि कल उनकी एक वीडियो आई थी और उस वीडियो में लोगों ने काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स किए थे। और फिर इसको ये डर हो जाता है कि मेरी वीडियो में कोई भी नहीं आएगा, लेकिन उन बच्चों की हमदर्दी, ख़ास करके बच्चों की हमदर्दी नहीं है इसको। इसको सिर्फ़ और सिर्फ़ अपने व्यूअर्स की, वो व्यूज़ की ये पड़ी होती है। तो आगे चल के मैं बताऊँगी, बच्ची के मतलब भी बताऊँगी। जो लोग इसको कहते हैं ना कि तुम इसको क्यों बोलती हो कि ये इनकी बच्ची नहीं है, उस बारे में भी मैं आपको बताऊँगी। तो आप लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है कि जो वीडियो पे नए आए हैं, आप लोगों ने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक शेयर करें, बेल आइकन को ऑल पे प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। तो बात यहाँ पे हो रही थी, कल इसकी वीडियो आई थी जिसमें इन्होंने हैप्पी न्यू ईयर को की सेलिब्रेशन की थी। आप लोगों ने देखी भी होगी। सब लोगों ने बोला था कि हम मुसलमान हैं और हम लोग जो है ना ये वाला जो न्यू ईयर है ना ये हम नहीं सेलिब्रेट करते हैं, हमारा न्यू ईयर होता है मुहर्रम अल हराम में। तो बिल्कुल सही बात है, मुहर्रम में हमारा न्यू ईयर होता है। और इन लोगों ने उन जो होते हैं ना गोरे लोग, उनकी इन्होंने की है। वो लोग ज़्यादा करते हैं, लेकिन हमारे पाकिस्तान में हैं कुछ लोग जिनको इस्लाम की इतनी आगाही नहीं है, वो दौलत के पीछे अंधे हो चुके हैं, वो भी इसकी तकलीद करते हैं और वो भी न्यू ईयर को सेलिब्रेशन के लिए बहुत ज़्यादा जी होती हैं, महफिल सजाई जाती हैं, पता नहीं क्या कुछ होता है। जो फर्स्ट ईयर नाइट होती है ना, उस नाइट पे ना तूफ़ान बदतमीज़ी मचाया जाता है। तो इन्होंने भी जी किया है, कहते हैं कि मैं अपनी बेटी के लिए मैं हर कुछ कर सकता हूँ। मैंने इसकी खुशी मुझे से बर्दाश्त नहीं हो रही है, तो मैं कहता हूँ कि मैं खुशी के लिए मैं सब कुछ करूँ। लेकिन पहला पॉइंट तो आप बहन भाइयों के सामने है कि इसने कितनी खुशी मनाई है। और एक और बात भी है, वो भी मैं बताऊँगी। मतलब कि आज की वीडियो पॉइंट टू पॉइंट है और आप लोगों ने फुल वॉच करनी है। अगर स्किप आप लोगों ने कर दी तो फिर आप लोगों को कोई बात की समझ नहीं चलेगी। जो बातें मैंने की हैं या नहीं की वो आप लोग नहीं सुन सकोगे। तो स्किप नहीं करनी है। मुश्किल से मैंने ये 11 मिनट की मेरी वीडियो है, क्योंकि मुझे सारी बातें करनी थी, इस वजह से मैंने इतनी मिनट की वीडियो बनाई है। तो आप बहन भाइयों ने स्किप नहीं करनी है, वीडियो के साथ ही आप लोगों ने रहना है। तो सबसे पहला पॉइंट के बच्ची की खुशी मैंने बहुत ज़्यादा की है और इसी खुशी की वजह से मैं अपनी अम्मी को हलवा पेश कर रहा हूँ। तो बच्ची अम्मी को कोई गिफ्ट तो मिला नहीं बेचारी को, अब्बू को कोई गिफ्ट मिला नहीं, ना ही अब्बू साहब ने, दादा हजूर ने अपनी पोती को दिया कि इतने अरसे बाद ये नाम तो मेरे बेटे के नाम के साथ वल्दियत में तो जावेद का नाम आया, तो इसी खुशी में मैं अपनी पोती को देख दूं। लेकिन नहीं, 1 रुपया तक दादा ने नहीं दिया। ये जो हलवे का डिब्बा है ये उसने दिखा दी वीडियो में, और दादा और दादी अगर कुछ पैसे वगैरह देते हैं, गांव में आमतौर पे ये रिवाज होता है, जो भी घर का बंदा होता है, जो बाहर का बंदा होता है, बाकायदा से उसकी हथेली पे पैसे रखे जाते हैं बच्चे की, अपनी अपनी इस्ताहत के मुताबिक। तो दादा के पास इतने पैसे भी नहीं थे, चलो मान लेते हैं इसकी बच्ची है या नहीं भी है, जो भी है, लेकिन वीडियो में दुनिया के सामने इसी की बच्ची के तौर पर वो बेटी मुतारफ़ कराई गई है। तो दादा के पास इतने पैसे भी नहीं थे कि दादा इसको दे भी सकता, और दादी के पास भी कुछ नहीं था कि दादी ने भी कुछ नहीं दिया। वो भी वीडियो में आ सकता था, दादा आए हैं, दादी की पीठ नजर आ सकती है, वो दिखा सकता है। तो दादा की पीठ भी दिखा सकता था, उसका चेहरा, चाहे उसका चेहरा रिवील हो गया है, रिवील कर दिया था इसने अपने बाप का चेहरा जब इसके निकाह के लिए उसने एक शहादत के तौर पे वीडियो बनाई थी, आप लोगों ने देखी है। उसमें साबरा के बाप का भी और जावेद अंकल के बाप का भी चेहरा जो है ना फेस रिवील कर दिया गया था। तो अब उसका चेहरा हाइड करने का कोई मकसद नहीं है, राइट। इसके बाद फूफियों को भी कुछ नहीं दिया गया,
لوگوں کے سامنے جو گھر میں آ کے کام کرتی ہیں، یہ بچی کی خوشی ہوئی منائی ہے۔ اس کے علاوہ جو مٹھائی دی گئی ہے وہ بھی کسی نے پیسے بھیجے تھے مٹھائی کے، وہ بھی اپنے خاندان کو دی گئی ہے، مطلب جو رشتہ دار تھے آس پڑوس کسی کو کچھ نہیں دیا گیا۔ دوسرا پوائنٹ کہ بچی یا بچے کا 7 دن کے بعد حقیقہ کرتے ہیں، چاہے وہ گاؤں میں ہوتے ہیں چاہے وہ باہر ہوتے ہیں، جو بھی بندہ ہوتا ہے نا 7 دن کے بچے کا حقیقہ لازمی ہے، یہ اسلام میں لکھا ہوا ہے۔ تو جو کچھ ڈیلے لوگ کر بھی دیتے ہیں، میں یہ نہیں کہتی، لیکن جو اتنے سالوں کے بعد بچہ پیدا ہو تو اس کی خوشی تو ہونی چاہیے۔ لیکن صابرہ کھیتوں میں کدکڑے لگاتی ہے، سبزیاں توڑتی ہے، سیڑھیوں کے اوپر جاتی ہے، لیکن بچے کی کوئی بھی خوشی نہیں سیلیبریٹ کر سکتی، اس کی صحت ٹھیک نہیں ہے۔ نوٹ کر لیا آپ نے۔ اس کے بعد بچی کا جو کہا گیا ہے کہ میری بہنیں، پہلے میں ان پہ بات کرتی ہوں، جو میری بہنیں یو کے رہتی ہیں، یو کے یہ آپ نوٹ کریں، میری ساری یو کے والی بہنیں ہیں، تو یہ بہنیں نہیں ہیں، یو کے والی بہنیں ہیں، اس وجہ سے کہ وہ بہنیں اس کو خیرات ڈال دیتی ہیں، ہڈی ڈال دیتی ہیں۔ بچہ کچھا جو اپنا کھانا ہوتا ہے یو کے میں جو کھاتے ہیں نا، وہ ڈسٹ بن ان کا جاوید ہے، اس ڈسٹ بن میں وہ ڈال دیتی ہیں جو بھی کھانا بچہ کچھا ہوتا ہے۔ اور ایک بہن جو ہے نا، وہ بہن وہ بہت ہی عزیز ہے، بہت ہی عزیز ہے، مطلب کہ یوٹیوب کی انکم کے علاوہ وہ بہن میرا ہاتھی جیسا پیٹ بھرتی ہے، اور میں چاہوں تو میں چینل بھی بند کر دوں، میں نے وہ کمانے کے لیے ادھر بھیجی ہوئی ہے۔ جس کو اتنی شرم اور حیا نہیں ہے کہ وہ اپنے ہسبینڈ کے یا اس کے بیٹے ہوں گے یا کوئی بھی اس کا ہے، وہ حق حلال کی کمائی اس کے سانڈ جیسے پیڑ میں ڈال رہی ہے، جو ہٹا کٹا موجود کام کر سکتا ہے۔ اب آپ دیکھیں، اس کے بعد جی بات ہو رہی تھی بچوں کی، کہ بچوں کے لیے کسی نے کہا تھا کہ صابرہ تمہیں شرم نہیں آتی، خود تم سوٹ پہن لیتی ہو، لیکن تمہارا بیٹا مزمل وہ ایسے ہی پھرتا رہتا ہے بیچارہ، اس کے پاس نہ ہی کپڑے ہیں، اور پیچھے سے اس کو سارا کچھ نظر آتا ہے، اس کا پجامہ اتنا چھوٹا ہے نا کہ سارا ننگا ہوتا ہے وہ۔ تو اس کے بعد جی انہوں نے کہا تھا کہ جو ایمن ہے اس کی نے بھی کوئی شوز نہیں پہنے، کوئی ساکس نہیں پہنی ہوئی، کوئی بچوں نے سردی والا کپڑا نہیں پہنا، تو اس نے بولا ہے کہ میں نے دیے کپڑے، 4 سوٹ دیے، دیکھیں جی 4 سوٹ دیے گئے، تو انہوں نے پہنائے بھی نہیں ہیں، کیا بات ہے، اگر دادی نہیں پہنا سکتی تو وہ بچے خود پہن سکتے ہیں نا، یہ آپ سوچیں۔ اس کے بعد اس کی امی حضور بھی، صابرہ کی امی حضور بھی دیتی ہیں، اگر وہ دینے والے ہوتے نانا اور نانی تو تم کو بھاگنا کیوں پڑتا، اگر وہ تمہاری اتنی کیئر کرنے والے ہوتے تو تم کو چینل بنانا کیوں پڑتا، تم کو لوگوں کے کھیتوں میں کباس کیوں چننا پڑتی، اگر تمہارے ماں باپ اتنے پیسے والے ہوتے، سارے جلا رہیں کے سیٹھ تمہارا باپ اگر ہوتا تو تم کو لوگوں کی مزدوری کیوں کرنا پڑتی، پہلے تو کبھی انہوں نے دیے نہیں تھے کپڑے، ابھی تمہارا ماں تمہارا باپ ان کو کپڑے دیتا ہے بچوں کو۔ اس کے علاوہ جی یہ خرچہ بھیجتی ہے، جو آج اس نے دیا تھا گھر کا بجٹ بنانے کے لیے، مطلب کہ سامان لانے کے لیے گھر کا، اس سے کچھ پیسے بچے ہیں، سچ منہ سے نکل ہی جاتا ہے لوگوں کے سامنے، صابرہ کو میں خرچہ دیتا ہوں، اسی کی یوٹیوب کی انکم سے گھر کا خرچہ چلتا ہے، اسی کی یوٹیوب کی انکم بعد میں اس کو دے جاتی ہے۔ تو یہ بندہ کہتا ہے کہ مجھے صابرہ کے چینل سے کوئی سروکار نہیں ہے، مجھے کوئی چیز نہیں ہے۔ اس کے علاوہ پیسے دیتی یا نہیں دیتی ہے یہ وہ بھی اپنی ویڈیو میں آ کے بتا سکتے ہیں، اس بحث میں نہیں زیادہ پڑھنا چاہتی، کیونکہ یہ اگر دے تو ان بچوں کی حالت یہ نہ ہو، اگر کپڑے بھیجے تو بچوں کی حالت نہ ہو، اس سردی میں بھی بیچارے بچوں کے پاس نہ ہی شوز ہیں، نہ ہی جرابیں ہیں، نہ ہی کپڑے ہیں۔ اس کے بعد آتے ہیں بات بچی کی، تو بچی جو ہوتے ہیں نا، بچے اتنے عرصے کے بعد بچے ہونا، تو وہ لوگ جو ہوتے ہیں نا گھر والے ماں باپ، ان کی جان پہ بن آتی ہے کہ بچے،
اب اس چھوٹی سی معصوم سی بچی کو ان لوگوں نے نہ ہی اس کے ہاتھ میں بچوں کے ہوتے ہیں دستانے وغیرہ، نہ ہی وہ ہوتے ہیں، نہ ہی کوئی گرم کپڑا ہوتا ہے، اسی طرح پھینک کے بچی کو کمرے میں یہ باہر چلی جاتی ہے، کھیتوں میں چرنے کے لیے چلی جاتی ہے۔ اس بچی کو بنا ڈاکٹر کی ایڈوائس کیے میڈیسن دی جاتی ہیں، ایسے کوئی ڈاکٹر نہیں دیتا، ہمیشہ بچے کا ویٹ چیک کیا جاتا ہے، بچے کو چیک کر کے ڈاکٹر میڈیسن ایڈوائز کرتا ہے۔ یہ بنا بچے کو لے کے جائے میڈیسن کے ڈھیر لگاتے رہتے، آج یہ دیا آج وہ دیا۔ اس کا مطلب کہ وہ بچی ابھی مکمل طور پہ ٹھیک نہیں ہے، اس کو چیسٹ انفیکشن ہے، اس کے لیے ان کا حق بنتا تھا کہ اس بچی کو ایڈمٹ کروانا۔ اگر صابرہ کی اپنی بچی ہوتی تو ایسے اٹھایا ہوتا ہے بچی کو جیسے وہ کوئی چھوت کی بیماری اس کو، کیونکہ جو مائیں ہوتی ہیں نا جب اپنے بچے کو اٹھاتی ہیں تو ان کی الگ ہی فیلنگ ہوتی ہے جب وہ فیڈ کرواتی ہیں۔ اچھا اس کی اگر بیٹی ہے تو یہ ہر ویڈیو میں جھوٹ بولتے ہیں کہ بچی کو فیڈ کرواتی ہے، تو کبھی ہم نے دیکھا نہیں ہے کہ اس نے فیڈ کروایا یا کچھ، جب بھی ہو وہ فیڈر ہی منہ میں دیتی ہے جی۔ تو اس کو لے کر آپ لوگ اب کیا کہتے ہیں کہ یہ بچی صابرہ کی ہے؟ جو لوگ ہمیں کہتے ہیں نا وہ لوگ ان لوگوں کے منہ پہ زوردار قسم کا یہ تماچا ہے۔ اللہ پاک ہمیشہ سچے کا ساتھ دیتے ہیں اور جھوٹوں پہ لعنت ہوتی ہے اللہ پاک کی، اور اللہ پاک نے ان لوگوں کے لیے لعنت کے ڈھیر لگا دیے، اسی لیے ہر ویڈیو میں ان کی پھٹے منہ جو ہوتے ہیں نا وہ ظاہر ہو جاتے ہیں۔ نہ ہی اس بچی کو کوئی اچھا سا کپڑا ہے، نہ ہی ان کو، یہ بچی جس کی بھی ہے بیچاری، ان کے ماں باپ کو بھی تھوڑی سی غیرت ہونی چاہیے تھی کہ ان جیسے کہ ٹٹ پہنچیے کہ آپ لوگ بچی کیوں دی آپ لوگوں نے۔ تو اب اللہ ہی بہتر جانتا ہے، میں اس بارے میں زیادہ بات نہیں کرنا چاہتی۔ اسی کے ساتھ اجازت ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔